बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज माह रजब की 19 तारीख सोमवार का दिन आ चुका है। जो बंदा आज ये वजीफ़ा पढ़ लेता है इसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये वजीफ़ा सारे नसीबों को खोल देता है। नाजरीन, आज 19 रजब सोमवार के दिन का ख़ास वजीफ़ा आपके हवाले करने जा रही हूँ। जो बंदा भी इस वजीफ़े को पढ़ता है रब्बे करीम रातों रात तकदीर के बंद तालों को खोल देता है। आज का खास वजीफ़ा इनके लिए है सालों से वज़ाइफ पढ़ रहे हैं, तस्बीहात पढ़ रहे हैं, लेकिन दुआएं कबूल नहीं हो रही। मुश्किलात परेशानियां ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। तो आज सिर्फ एक बार पढ़ रहे हैं लेकिन दुआएं कबूल नहीं हो रही। मुश्किलात परेशानियां ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। तो सिर्फ एक बार ये वजीफ़ा पढ़ कर देखना, मुकद्दर का सितारा ऐसा चमकेगा कि दोबारा कभी किसी और वजीफ़े की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये वजीफ़ा फौरी तौर पर आपकी हाजात को पूरा कर देगा। हर कोई चाहता है कि वो रातों रात मांगे, सुबह आँख खुले तो इसकी हर हाजत पूरी हो जाए। अगर आप भी रातों रात अमीर व कबीर बनना चाहते हैं, रातों रात अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, रातों रात अपनी ख्वाहिशात को गैब से पूरा करना चाहते हैं, तो ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ कर देखिएगा। मेरा रब जो आसमानों को उठाए हुए है, ज़मीन को बिछाए हुए है, जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, ये वजीफा पढ़ने के बाद आप रब्बे करीम के लाडले बन जाओगे। एक बच्चा जो कि माँ का लाडला होता है, वो अपनी ख्वाहिश को जाहिर करे तो माँ अपना तन मन धन बेचकर अपने बच्चे की ख्वाहिश को पूरा करती है। और जब कोई बंदा रब का लाडला बन जाता है, रब से अपने मकसद की अपनी हाजात करता है, तो मेरा रब इसके मुकद्दर का सितारा चमका देता है। और जब हुक्म इलाही आ जाता है, फिर दुनिया की कोई ताकत आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। आज तक आपने बहुत से अमल, बहुत से तस्बीहात, बहुत से वज़ाइफ पढ़े होंगे, लेकिन आज एक ऐसा ख़ास राज आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसे पढ़ने के बाद कई महीनों, कई घंटों, कई सालों तक आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। आपकी हाजात इस वजीफ़े को पढ़ने से वो सब की सब पूरी हो जाएंगी। इस वजीफ़े को पढ़ने का एक ख़ास तरीका है कि एक ख़ास तरतीब है, जो मैं आपको इस वीडियो में मुकम्मल तौर पर बताऊंगी। जब आप बताए गए तरीके से इस वजीफ़े को पढ़ लेंगे तो आप रब्बे करीम के लाडले बन जाएंगे और आपका मन चाहा नसीब लिख दिया जाएगा। और जो नसीब में लिख दिया जाता है वो पूरा होकर रहता है। आज का वजीफा इनके लिए है कि कमी की वजह से बेटी का जहेज लेना है, घर के अखराजात पूरे नहीं हो रहे। एक ऐसा वजीफा है, ऐसा जिक्र इलाही है, जिसको पढ़ने के बाद बंदा रब का लाडला बन जाता है। वो रब जो पत्थर में कीड़े को ग़ज़ा देने पर कुदरत रखता है, क्या वो आपकी हाजात पूरी नहीं करेगा? बदबख्त है, बदकिस्मत है वो बंदा जो आज 19 रजब सोमवार के दिन इस वजीफे को लापरवाही में छोड़ेगा। जब कभी आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, जब कभी आप इमरजेंसी में आ जाएं, जब कभी आप परेशानियां मुसीबत हद से ज़्यादा बढ़ जाएं, जब हर कदम पर नाकामी का सामना करना पड़े, जब आपको कोई रास्ता दिखाई ना दे, तो फिर आपको ये ख़ास वजीफ़ा रातों रात अमीर व कबीर बना देगा। जब कभी परेशानियां आए, किसी के पास जाने से पहले, दर दर की ठोकरें खाने से पहले, लोगों के ताने सुनने से पहले, किसी के सामने हाथ फैलाने से पहले, घर की खामोश कोने में बैठकर ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लेना। रब्बे काबा के हुक्म से फरिश्ते आएंगे, आपके घर के तमाम हालात को बेहतर बना जाएंगे। हर कोई जानता है कि जब तक रब ना चाहे कामयाबी मिल नहीं सकती, जब तक रब ना चाहे मुश्किलात परेशानियां का खात्मा हो ही नहीं सकता। तो फिर क्यों दर दर की ठोकरें खाते हो, लोगों के ताने सुनते हो? आज एक ऐसा मुश्किल कुशा अमल आपके हवाले करने जा रही हूँ, जिससे जब भी कभी अल्लाह वालों ने पढ़ा है, अल्लाह के नेक बंदों ने पढ़ा है, जब कभी किसी ने तन्हाई में बैठकर रब के सामने ये वजीफ़ा पढ़ा, रब्बे करीम ने रातों रात तकदीर के फैसले फरमा दिए। आप बड़े बड़े वजीफ़े पढ़कर थक चुके हैं, आप बीमार हैं, लाचार हैं, अपनी बीमारी लाचारी से आप बस हो चुके हैं।
لاعلاج بیماریوں سے نجات کے لیے پڑھ لیں، اپنے گھر سے بے سکونی بے برکتی کے خاتمے کے لیے پڑھ لیں۔ آج لاکھوں کمانے والا بھی مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہوتا ہے پریشان نظر آتا ہے۔ کیا ہمارے گھروں کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے؟ جو 25، 30، 40 ہزار تنخواہ پر کام کرتے ہیں، ان کے حالات کیسے بہتر ہو سکتے ہیں؟ وہ گھر کے اخراجات کو کیسے پورا کریں گے؟ لیکن جب آپ کے مال میں، آپ کی دولت میں، آپ کے کاروبار میں برکت آ جاتی ہے، پھر آپ کے تھوڑے پیسوں میں زیادہ کام ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر آپ کے مسائل ختم ہو جاتے ہیں، آپ پر بیماریاں نہیں آتی، آپ پر پریشانیاں نہیں آتی، آپ کے گھر میں رحمتوں برکتوں کا نزول ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے گھر سے بے سکونی کا، بے برکتی کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی تمام مسائل، تمام پریشانیوں سے، تمام حادثات سے، تمام نقصانات سے رب کی حفاظت میں جانا چاہتے ہیں، تو صرف ایک بار یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے پڑھ کر دیکھنا۔ اللہ کا کوئی نیک ولی، فرشتہ انسانی روپ میں آئے گا، آپ کی مدد کر جائے گا۔ رب سے مانگنا ہی سب سے آسان طریقہ ہے۔ آج ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ آج ہم پر کوئی مشکل وقت آتا ہے، ہم سے پہلے کسی دوست، احباب، رشتہ دار سے مانگتے ہیں، جب کوئی منہ نہیں لگاتا یا ہماری مدد نہیں ہوتی، پھر جعلی پیروں، فقیروں کے چکروں میں پڑ جاتے۔ پیغمبروں اور رسولوں پر بھی رزق کی تنگی آئی، لیکن کبھی بھی اپنے رب کے علاوہ کسی کے پاس نہیں گئی۔ آپ پر جب بھی مشکل وقت آئے، جب بھی پریشانی آئے، آپ نے ہمیشہ اپنے رب کے سامنے بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھنا ہے، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ آئیے ناظرین، آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتی رہوں گی۔ اب عمل کیا ہے؟ آج 19 رجب سوموار کا پورا دن، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو جب، جہاں، جیسے وقت مل جائے، باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے۔ میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر کسی کا مقصد ایک جیسا نہیں ہوتا، ہر بندے کا مقصد الگ الگ ہوتا ہے، تو لہٰذا آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، آپ بے گھر ہیں یا کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، نیا اپنا ذاتی گھر مانگ لیں، دولت، شہرت، گاڑی، جو آپ کو مانگنا ہے مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی یا من پسند گھر، یا اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے، گھر میں بے سکونی ہے، بے برکتی ہے کے خاتمے کے لیے پڑھ لیں۔ زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ آپ کے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ آج آپ کو میں جو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں وہ آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض وہو السمیع العلیم۔ یہ آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ 100 دفعہ پڑھنا ہے فجر کی نماز کے بعد۔ 100 دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے درود ابراہیمی یا کوئی بھی درود پاک 11 دفعہ پڑھنا ہے۔ یہ ایک ایسا مشکل کشا عمل ہے، ایک ایسا طاقتور وظیفہ ہے، ایک ایسا خاص اور مجرب عمل ہے، آپ کے حوالے کر رہی ہوں، جس نے دولت کی خاص تسبیح کہا جاتا ہے۔ رب کریم سے خزانے لوٹنے کا ایک ایسا خاص راز آپ کے حوالے کر رہی ہوں۔
آپ اپنی حاجات کو، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ جب کوئی اللہ والا اللہ پاک سے لو لگا لیتا ہے، اللہ پاک سے مانگتا ہے، خلوص دل کے ساتھ مانگتا ہے، تو اللہ پاک چھپر پھاڑ کر عطا فرماتا ہے۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا، کیونکہ آج کا وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی۔ بعض اوقات جب انسان پر مشکل وقت آتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، مسائل آتے ہیں، ان کی بڑی وجہ گناہوں کی پکڑ ہوتی ہے۔ جب انسان کے گناہوں کی پکڑ ہو جاتی ہے، پھر بندہ کچھ بھی کر لے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آج جو بہنیں کہتی ہیں، بہنیں بیٹیاں کہتی ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمارے اخراجات پورے ہونے کا نام نہیں لیتے، انشاءاللہ یہ دعا پڑھنے سے ان کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ جو درود پاک آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اب آپ کا عمل مکمل ہو جائے تو وہی درود پاک آپ نے عمل کے بعد پڑھنا ہے اور ہاتھ اٹھا کر اپنے لیے دعا مانگنی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے گا، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھے۔ جزاک اللہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔